ونحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میرے عزیز بہن بھائیو سب کو السلام علیکم جو لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ ہمارے چینل تجوید و قرآت قرآن اکیڈمی کو لازمی سبسکرائب کر لیجئے تاکہ ہر ویڈیو ان کو ملتی رہے آج میں بہت ہی خوبصورت آپ کے لیے وظیفہ لے کے آئی ہوں اولاد کے حوالے سے کہ جن کے ہاں اولاد نہیں ہیں وہ اس عمل کو کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ انہیں جلد سے جلد اولاد عطا فرمائے گا وہ بے اولاد سے با اولاد ہو جائیں گے لیکن جو ہمیں دیکھتے ہیں اور ہمیں سبسکرائب نہیں کرتے ان سے یہی ایک التماس ہے کہ لازمی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک بھی کیجئے اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن کرنا نہ بھولیں عمل کرنے کے لیے چند ضروری ہدایات جن کو آپ نے لازمی پیش نظر رکھنا ہے اور آپ نے یہ کرنا ہے یہ ہدایات کرنے سے انشاءاللہ اس عمل میں جو ہے آپ کو فائدہ پہنچے گا اور ان کو آپ اگنور نہیں کر سکتے سب سے پہلے پنچکانہ نماز کی ادائیگی ہے نماز کی ادائیگی بہت ضروری ہے جس میں آپ اللہ سے دعا کر سکتے ہیں اللہ پر اللہ کے آگے جھک سکتے ہیں ان سے دعا کر سکتے ہیں اپنے گناہوں کی بخشش مانگ سکتے ہیں دوسرے کامل یقین کہ اللہ کی ذات پر یقین ہونا چاہیے اللہ کی ذات دینے والی ہے انشاءاللہ اس عمل سے اللہ مجھے نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے آمین عمل کو سن کر مکمل کرنا ہے بیچ میں چھوڑنا نہیں اور اسے دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کرنا ہے قرآن کی سورت ہے المائدہ قرآن پاک کی سورت ہے المائدہ اس کی آیت نمبر ہے 17 آیت نمبر ہے 17 اس کی آخری لائن ہے غور سے سنیے گا اس کی آخری لائن ہے سامنے آپ کو سکرین پر بھی نظر آ رہی ہوگی وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ واللہ علی کل شیء قدیر اس آیت کو آپ نے 313 مرتبہ پڑھنا ہے روز 313 مرتبہ روز پڑھنا ہے یعنی ایک دن میں 313 مرتبہ آپ تین تسبیحیں بھی نکالیں گے تو یہ آپ کی 300 ہو جائیں گی اس کے بعد اوپر 13 پڑھنی ہے آپ نے کسی بھی وقت نماز کے بعد پڑھیں یا کوئی ایک وقت متعین کر لیں اور اسے 41 دن پڑھنا ہے کتنے دن آپ نے اس کو پڑھنا ہے 41 ڈیز آپ نے اس کو پڑھنا ہے پڑھ کر اسے کسی میٹھی چیز پر دم کر لیں خود بھی کھائیں اور اپنے لائف پارٹنر شوہر ہیں یا زوجہ ہیں ان کو بھی کھلائیں انشاءاللہ 41 دن مکمل ہونے سے پہلے ہی اللہ آپ کو اولاد جیسی نعمت سے نواز دے گا انشاءاللہ اور اس کے بعد یہ کلمات آپ پڑھتے رہیں اور اگر آپ کو لڑکیوں کو جیسے ناغا آ جاتا ہے پیریڈز آ جاتی ہیں تو اس کے دوران وہ کیا کریں انہوں نے اس کو یاد کر لینا ہے اور وہ اپنے ناغے میں بھی یہ کلمات پڑھ سکتی ہیں وہ یہ لازمی کلمات کو پڑھتے رہیں اس عمل کو روکنا نہیں اور چھوڑنا بھی نہیں ہے انشاءاللہ آپ یہ کرتے رہیں گے اس سے پہلے ہی آپ کو اولاد کی خوشخبری مل جائے گی ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لازمی لائک کریں اور دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اللہ سب کو نیک اور صالح اولاد عطا فرمائے اور دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں ہو سکتا ہے آپ کی وجہ سے کسی اور کا بھی بھلا ہو جائے اللہ تعالیٰ اولاد جیسی نعمت سب کو عطا کرے آمین ثم آمین ہماری ویڈیو لازمی لائک کیجئے اور ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ